अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, अल्हम्दुलिल्लाह आज हम रमज़ानुल मुबारक के 7वें रोज़ा की नशस्त में हाजिर हैं। आज की नशस्त में हम इस बात को समझेंगे कि अल्लाह ताला ने मरीज़ और मुसाफिर को जो रुख़्सत इनायत फरमाई है कि वो रोज़ा न रखे, तो उस सूरत को हम पहचानेंगे कि वो कौन कौन सी सूरतें हैं जिनमें अल्लाह ताला ने ये इरशाद फरमाया है कि उनको रोज़ा ना रखने की इजाज़त है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सूरह बकरा की आयत नंबर 184 में इरशाद फरमाया, फमन काना मिनकुम मुरीदन औ अला सफरिन फ़इद्दतुम मिन अय्यामिन उखर। तुम में से जो शख्स मरीज़ या सफ़र की हालत में हो तो अपने रोज़ों की गिनती को दूसरे दिनों में मुकम्मल करें। प्यारे दोस्तों, इस आय मुक़स्सा के हिस्सा के अंदर अल्लाह ताला ने मरीज़ और मुसाफिर को जो रोज़े की रुख़्सत की इनायत फरमाई है उसको बयान फरमाया है। लेकिन यहाँ काबिल गौर रहे, अब बीमारियाँ मुख्तलिफ़ किस्म की हैं, उनकी मुख्तलिफ़ सूरतें हैं। एक बीमारी तो वो है जिसमें इंसान रोज़ा रखने की बिल्कुल ताकत रखता ही नहीं है, उसको ताकत है ही नहीं। किसी ऐसे तबीब या माहिर डॉक्टर ने तशख़ीस की है कि अगर तू रोज़ा रखेगा तो तेरी जान का ख़तरा है और तेरे इंतकाल या फौत हो जाने का ख़दशा है। तो ऐसी सूरत में ऐसे मरीज़ को रोज़ा ना रखने की इजाज़त है। इसके साथ साथ दूसरी सूरत ये है, यानी मरीज़ की दूसरी सूरत, अगर वो रोज़ा रखेगा तो वो उसकी बीमारी बढ़ जाएगी, उसकी तकलीफ़ में मज़ीद इजाफ़ा हो जाएगा, उसकी बीमारी लंबी हो जाएगी। तो प्यारे दोस्तों, ऐसे शख्स को भी शरीयत की तरफ से इजाज़त है कि वो रोज़ा ना रखे और अपनी जान को महफूज बनाए और अपनी सेहत की तरफ तवज्जो दे। इसके साथ साथ हामिला खातून और दूध पिलाने वाली खातून, ये दोनों अपनी सेहत की तरफ तवज्जो करें। हामिला अपने हमल और अपने बच्चे की हिफाजत करें जो उसके पेट में मौजूद है, और दूध पिलाने वाली खातून अपने बच्चे की हिफाजत करे और उसकी जान की हिफाजत करे। इन दोनों को अगर ज़न्ने गालिब हो कि उनकी जान को या उनके बच्चे की जान को ख़तरा है, तो इन दोनों को भी शरीयत की तरफ से रुख़्सत है कि वो रोज़ा ना रखें। अगर ज़न्ने गालिब नहीं है, हामिला खातून जानती है कि मैं अगर रोज़ा रख लूँगी तो मैं बेहतर तरीके से अपने काम काज निपटा लूँगी और मेरी सेहत पर कोई असर नहीं पड़ेगा और जो बच्चा मेरे पेट में है उस पर भी कोई असर नहीं पड़ेगा, तो वो रोज़ा रखे, ये सवाब है। इसी तरह दूध पिलाने वाली खातून, अगर उसे भी ज़न्ने गालिब हैं कि वो दूध पिला लेगी और उसकी सेहत पर कोई असर नहीं पड़ेगा और उसका बच्चा भी तंदुरुस्त रहेगा, तो ऐसी सूरत में उनको रोज़ा रखना चाहिए। बिला वजह रोज़ा तर्क नहीं करना चाहिए। हाँ, ज़न्ने गालिब हो वो दूसरी बात है। तो प्यारे दोस्तों, ये वो सूरतें हैं। मज़ीद पेश करते हैं, जिस शख्स के गुर्दा में पत्थरी हो या जिसको दर्द का आर्जा हो, उसको दिन में 20-25 गिलास पानी पीने ज़रूरी होते हैं। और डॉक्टर और अतिब्बा कहते हैं कि तुम्हारा पानी पीना ज़रूरी है, अगर तुम पानी नहीं पियोगे तो तुम्हारी जान का ख़तरा है। या जो शख्स हस्पताल की इंतहाई निगाहदाश्त के शोबे में दाखिल हो, ये लोग उस बीमारी के दौरान रोज़ा ना रखें और बीमारी ख़त्म होने के बाद उन रोज़ों की क़ज़ा करें। तो ऐसे लोगों को भी रोज़ा ना रखने की इजाज़त है जिनका पानी पीना बहुत ज़रूरी है गुर्दे और पत्थरी की वजह से। तो मेरे दोस्तों, पता चला इन तमाम सूरतों में ऐसे मरीज़ों को रुख़्सत है, शरीयत ने रुख़्सत इनायत फरमाई है ताकि वो अपनी सेहत की तरफ तवज्जो करें और सेहत को बेहतर बने। अब आते हैं हम सफ़र की तरफ। तो सफ़र
میں آپ یہ بات قابل غور رہے کہ 92 کلومیٹر یہ سفر شرعی ہے، یعنی 90 2 92 یہ ایسا سفر ہے کہ شریعت نے ایسے شخص کو رخصت عنایت فرمائی ہے جو بندہ بھی 92 کلومیٹر کا سفر کرے گا تو اس کے لیے اجازت ہے، رخصت ہے کہ وہ روزہ نہ رکھے۔ لیکن پیارے دوستو، آج کل آپ بھی دیکھتے ہیں، غور کرتے ہیں کہ سفر ہمارے پرسکون ہے، کوئی تھکاوٹ نہیں ہوتی، اے سی بس ہوتی ہیں، اور چاہے وہ جہاز کا سفر ہو، کوئی بھی سفر ہو، پرسکون ہوتا ہے، اور اس میں اتنی مشقت تکلیف نہیں ہوتی۔ تو ایسی صورت میں اگر روزہ رکھ لیا جائے تو بہتر ہے، یہ زیادہ اچھا ہے۔ لیکن شریعت کی طرف سے یہ اجازت ہے کہ جو بندہ بھی اتنا سفر کرے گا 92 کلومیٹر، اس کے لیے رخصت ضرور ہے۔ اب ہم احادیث پیش کرتے ہیں، اب توجہ کریں گے کہ آقا کریم علیہ السلام کی تعلیمات ہمیں کیا عنایت فرماتی ہیں۔ حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک سفر میں بھیڑ دیکھی، لوگوں کا ہجوم تھا، اور دیکھا کہ ایک شخص پر سایہ کیا گیا ہے۔ آپ نے پوچھا اس کو کیا ہوا؟ تو لوگوں نے بتلایا یہ روزے دار ہے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، سفر میں روزہ رکھنا نیکی نہیں ہے۔ سبحان اللہ۔ پیارے دوستو دیکھو، یعنی لوگوں کا ہجوم تھا اور اس شخص کے اوپر سایہ کیے ہوئے تھے، گویا کہ بس اس کی جان پر بنی ہوئی تھی، اتنا یعنی گرمی کی شدت کی وجہ سے وہ بے ہوش ہوا پڑا تھا، اور لوگوں کو سایہ کرنا پڑا تاکہ سایہ کرے اس کو ٹھنڈک ملے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سفر میں روزہ رکھنا یہ کوئی نیکی نہیں ہے۔ تو پتہ چلا سفر کے دوران اجازت اور رخصت ہے، اور ہم نے آپ کو بتلا دیا کتنے کلومیٹر۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں، ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سفر کر رہے تھے تو روزہ رکھنے والے روزہ نہ رکھنے والوں پر مذمت نہ کرتے تھے، یعنی سفر کے دوران بعض صحابہ کرام روزے سے تھے، روزہ رکھے ہوئے تھے، اور بعض صحابہ کرام انہوں نے روزہ نہیں رکھا ہوا تھا، تو روزہ رکھے ہوئے روزہ نہ رکھے ہوئے کے اوپر مذمت نہیں کر رہے تھے، ان کو برا بھلا نہیں کہہ رہے کہ ہم نے تو روزہ رکھا ہوا ہے تو ہم نے روزہ نہیں رکھا۔ سبحان اللہ۔ پیارے دوستو، پتہ چلا سفر کے دوران اگر روزہ رکھ لیا جائے تو یہ بھی صحابہ کا طریقہ ہے، اگر سفر کے دوران روزہ نہ رکھ لیا جائے یہ بھی صحابہ کا طریقہ ہے، اور آقا کریم علیہ السلام نے دونوں کے اوپر کوئی بھی گرفت نہیں کی، اور دونوں کے اوپر کوئی بھی ایسی منع وارد نہیں کی، بلکہ دونوں کا عمل درست ہے۔ تو پیارے دوستو، پتہ چلا اگر ہمارے سفر پرسکون ہے تو ہمیں روزہ رکھ لیا جائے، اگر کوئی شخص روزہ نہیں بھی رکھتا تو شریعت کی طرف سے اجازت ہے۔ سبحان اللہ، کتنی پیاری سیرت ہے ہمارے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی، اور کتنی پیاری شریعت ہے، اس کے قوانین کتنے خوب ہیں۔ فرماتے ہیں مسافر کے لیے روزہ رکھنا اور روزہ نہ رکھنا دونوں جائز ہیں، اگر اس کو روزہ رکھنے سے ضرر نہ ہو تو روزہ رکھنا افضل ہے، اور اگر ضرر یعنی تکلیف ہو تو روزہ نہ رکھنا افضل ہے۔ سبحان اللہ۔ پیارے دوستو، یہی بات میں آپ کو بتلا رہا تھا کہ اگر تکلیف نہیں ہے تو روزہ رکھ لیا جائے، اگر سفر کے دوران تکلیف ہے، مشقت ہے، بہت مشکل ہوگی، کٹھن مرحلہ ہے، تو روزہ نہ رکھنا افضل ہے۔ مسافر کے لیے روزہ نہ رکھنا جائز ہے، اگر اس نے روزہ رکھ لیا تو یہ مکروہ ہے، لیکن روزہ ہو جائے گا۔ ہاں، یعنی کسی نے روزہ رکھ لیا، جس طرح کہ آج کل کے سفر پرسکون ہے، تو چونکہ ایک لحاظ سے اس نے ایک شرعی حکم کی اس کی خلاف ورزی بھی کی ہے، تو فرماتے ہیں اس کا روزہ جو رکھا ہے اس کے اندر ایک ناپسندیدگی آئے گی، کراہت آئے گی۔ لیکن یہ صرف ایک صاحب المغنی لکھ رہے ہیں۔ تو پیارے دوستو، بہرحال پتہ چلا ہمارے ہاں جو سفر بہتر طریقے سے ہوتے ہیں تو ہمیں روزہ رکھ لینا چاہیے، یہ افضل ہے، بہتر ہے۔ اور اسی طرح جو بیماریاں ہیں آج کل، اور پیارے دوستو ہمارے معاشرے میں کچھ لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں، ہلکا سا سر میں درد ہوا، آنکھ میں درد ہوا، کان میں درد ہوا، یا بخار کی شدت ہوئی تو وہیں رونا بیٹھ جاتے ہیں، دیکھیں
میری طبیعت خراب ہے، میں روزہ نہیں رکھ سکتا، یہ ہے فلاں ہے، تو پیارے دوستو ایسے شخص کے لیے روزہ رکھنا ضروری ہے۔ یہ بیماری کوئی کچھ بھی نہیں ہے، ہاں ایسی بیماری جس کے بارے میں کوئی ماہر ڈاکٹر یا طبیب ان کو لکھ کے دے دے، اسپیشلسٹ ڈاکٹر، تب ان کے لیے روزہ نہ رکھنا جائز ہوتا ہے۔ بہرحال پیارے دوستو، اللہ کریم ہم سب کو حق سمجھا کے عمل کی توفیق عطا فرمائے، اور یہ اس ماہ مقدس کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔